Ya Ali Madad. Al-Wise, Rai Abu Ali Missionary, Wise number 553. 18th of January 1985, Wise in York Mills, Jamatkana, Toronto. दिन गमाया फरता ही डरता अने रात गमाई सोए भट पड़िया ऐसा जीवन भाई ऐसा ना जीवो मौलाना हाज़िर इमाम पे सुरबत पढ़ मोमिनो अल्लाह मोहम्मद मोहम्मद दीनदारो दुनिया के अंदर जो कुछ भी जीव आए हैं, चाहे वो जानवर हो या इंसान, उनको दुनिया के अंदर जीने के लिए खुदा ताला ने तौफीक दी और इतनी शक्ति दी है कि वो खुद की जिंदगी इस दुनिया में गुजार सके। ऐसे प्राणी से मेरा मतलब जिसमें लाइफ है। वैसे हम आमतौर पर प्राणी जानवरों को भी कहते हैं, इंसान को भी कहते हैं, लेकिन वेजिटेशन जो है, दरख्त हैं, झाड़, इनके अंदर लाइफ है। यानी ऐसे प्राणी कि जो हिल चाल नहीं सकते, जैसे कि झाड़, दरख्त, उनको भी खुदा ताला रोजी पहुंचाता है। वो रोजी उनको जमीन के अंदर से मिलती है या हवा में से मिलती है। हर एक इंसान की रोजी का खुदा ताला खुद जामिन है, यानी उसने खुद के ऊपर ये अपना फर्ज बना लिया है कि जिसको उसने पैदा किया है वो उसको मेंटेन करेगा, सस्टेन करेगा। इस वादे को दुनिया के हर एक नबी ने लोगों के सामने जाहिर किया कि खुदा ताला ने तुम्हें दुनिया में भेजा है तो वो तुम्हारे पेट में रोजी डालेगा। हम जब भी अपने पीरों के कलाम को पढ़ते हैं तो हमें जिंदगी गुजारने की बहुत सी चीजें मिलती हैं और हमें उस चीज के लिए खुदा ताला के पैगंबरों की तरफ से इस बात के लिए विश्वास दिया गया है कि तुम्हारी रोजी, तुम्हारा रिज़्क़ खुदा के ऊपर है। और अगर तुम अपनी इस रोजी की खातिर खुदा को भूल जाओगे और सिर्फ रोजी ही के पीछे लग जाओगे, यानी सिर्फ खाने पीने और दुनिया के अंदर जिंदगी गुजारने का ही अपनी जिंदगी का मकसद समझ के बैठ जाओगे, तो जिसने तुम्हें गारंटी की है कि मैं तुम्हें रोजी दूंगा, तो तुमने उसके ऊपर बेविश्वासी की, तुमने उसके ऊपर शक किया। तू ही मेरा साचा साइया पियो जी, तू ही भूखा भूखा क्या करे, सुनावे लोक रे भाई क्या
पावन जोग रे भाई कुछ पावन जोग। भूखा भूखा क्या करे? तू अपने दुखों का रोना क्यों रोता है और लोगों को सुनाता फिरता है? मैं भूखा हूं, मैं मर गया, मैं गरीब हूं, मैं दुखी हूं। तू लोगों के अंदर ये शोर मचाता है कि जिसने तुझे दुनिया में पैदा किया वो तुझे अच्छी तरह से रोजी नहीं दे रहा, तू उसकी शिकायत कर रहा है। अपने दुखों को लोगों के सामने प्रचार करना खुदा ताला की रहमत के विरुद्ध प्रचार करने के बराबर है। तुम खुदा के अगेंस्ट प्रोपेगेंडा कर रहे हो। अरे वो जिसमें के एक बर्तन बनाया है तो उस बर्तन का एक मुंह बनाता है। कोई भी बर्तन बनाया जाए, मटका बनाओ, प्याला बनाओ, गिलास बनाओ, कोई भी बर्तन बनाओ, तो उसके अंदर वो कंटेनर बने, इसलिए उसमें डालने के लिए जगह रखते हैं, मुख रखते हैं। तो जिस खुदा ने तुम्हें ये पेट दिया, उसने ये मुंह भी दिया, तो कुछ डालेगा तो सही कि नहीं? पेट भी दिया उसने, फिर उसने मुख भी दिया, तो कुछ पावन जोग इसमें कुछ डालने के लिए है। हमारी रोजी का ज़ामिन अल्लाह है। अगर वो ज़ामिन है तो फिर हम दुखी क्यों हैं? हमें रोजी क्यों ना मिले? ऐ मोमिनो, अल्लाह पुकार कर रहा है कुरान पाक के अंदर कि खुदा ताला की रहमत को समझो, खुदा को अपनी मां से नीचा मत समझो। खुदा ताला तमाम जहानों का पैदा करने वाला परवरदिगार है, उसको उसके दर्जे पे रखो। उसकी शिकायत करके अपनी मां से भी तुमने उसको गिरा दिया। क्या तुम्हारी मां खुदा से बड़ी हो गई कि वो मां जो दुनिया के अंदर तुम्हें जन्म देती है वो दुख उठा के खुद भूखी रह के भी तुम्हारा पेट पालती है? चाहे लकड़ी हो जावे, सूख के कांटा हो जावे, तो भी वो धावन पिलाती है और अपने बच्चे के लिए सब दुख उठा के भी उसको सुख देने को तैयार हो जाती है। अगर खुदा की बनाई हुई मखलूकात में अगर एक माँ अपने बच्चों के लिए कोई भी तरह का दुख उठा के उसको सुख देना होवे तो वो तैयार होती है, तो क्या खुदा ताला अपने ही बनाए हुए इंसान से नीचे गिर गया कि वो एक दुनिया में एक माँ जैसा भी ना हो सके? लेकिन एक बच्चा जब माँ से दूर हो जाता है तो वो दुखों में पड़ जाता है, फिर वो माँ को ढूंढता है और भागता है और उसकी गोद में बैठ के सारे दुख भूल जाता है। उस रूहानी माँ को जिसको हम रब कहते हैं, हमारी जो दुनिया की माँ है वो भी रब है। अरबी जबान का ये जो लफ्ज रब है, उस रब का मतलब ये है हर हालत में उसको मेंटेन करना, परवरिश करना। और परवरिश करने का मतलब ये है कि सिर्फ खाना पीना ही नहीं, रबूबियत के अंदर सिर्फ खाना पीना ही नहीं आता। रबूबियत के अंदर जैसा कि एक माँ एक रब है, वो सिर्फ खाना ही नहीं खिलाती, वो कपड़े पहनाती है, बदन को साफ करती है, अच्छी आदतें सिखाती है, खाना खिलाना भी सिखाती है, पीना सिखाती है और रीत बात सिखाती है, फैमिली के अंदर उठना बैठना सिखाती है, अदब आदाब सिखाती है, मैनर सिखाती है और उसको एक अच्छा इंसान बनाती है। ये सारी चीजें रबूबियत में आती हैं। माँ रब है, छोटा रब, और वो परवरदिगार जो है वो बड़ा रब है। और उस रब के अंदर भी वो तमाम खसलतें हैं कि वो हमें पैदा करने के बाद छोड़ नहीं देता। अरे माँ के पेट के अंदर के जहाँ जाहिर में खाना नहीं पहुँच सकता, वहाँ भी वो खाना उसको खिलाता है और बच्चे को एक मामूली से कीड़े, एक जर्म के अंदर से निकाल के उसको परवरिश करके प्रोग्रेसिव हालत में ला के उसको एक हाथ, मुंह, नाक, कान वाला ऐसा एक खूबसूरत बच्चा बना देता है कि जब वो बच्चा हमारे सामने जन्म लेके आता है तो माँ और बाप और सारी फैमिली की खुशियाँ बढ़ जाती हैं। ये सब चीजें रबूबियत में आती हैं। वो खिलाता है, वो पिलाता है, रात की हमारी जो नींद होती है वो भी रबूबियत में है।
ہم تھک جاتے ہیں، آرام کے محتاج ہوتے ہیں، تو خدا نے اس کے لیے پہلے سے پربند انتظام کر رکھا ہے. یہ سب چیزیں اس کے رب پنے میں آتی ہیں، اور وہ پھر ہم کو بدنی طور پہ بھی بڑھاتا ہے، پرورش کرتا ہے. یعنی ہم گروتھ ہوتے ہیں، ہماری عقل بھی گرو ہوتی ہے، ہماری مینٹلٹی گرو ہوتی ہے، ساتھ ساتھ ہماری جو روح ہے نا وہ بھی گرو ہوتی ہے. یہ ساری گروتھ، فزیکل، مینٹل اور اسپرچل گروتھ خدا تعالیٰ کے رب پنے کے نیچے آتی ہیں. لیکن ہم انسان ہیں کہ دنیا کے پیچھے اس طرح سے پڑ گئے ہیں کہ خدا تعالیٰ کے اوپر ہمارا یقین گھٹ جاتا ہے یا گھٹ گیا ہے. پھر ہم شکایت کرتے ہیں اپنے دکھوں کی لوگوں کے پاس. ایک آدمی نے مہمانی رکھی، عرض کرتا ہے مولا، امام سلطان محمد شاہ صلی اللہ علیہ کے زمانے میں ایک پاٹ رکھ کے، ایک کرسی رکھ کے، مہمانی کا فروٹ وغیرہ رکھ کے ساری فیملی سامنے بیٹھ جاتی تھی. مولا آ کے کرسی پر بیٹھتے تھے، چاہے 1 منٹ بیٹھے، چاہے آدھا گھنٹہ بیٹھے. بادشاہ ہے، خوشی والا ہے، لیکن اس طرح وہ مہمانیاں قبول کرتا تھا. اور لوگ اپنے دکھ سکھ مولا کے پاس رکھتے تھے، دورونی لیتے تھے. زمانہ بدل گیا. میں نے ایک دن حضرت امام کو عرض کی، میں بولا مولا میرے دل کی ایک بات کہنا چاہتا ہوں. کیا ہے ابو علی؟ میں نے کہا مولا سلطان محمد شاہ کے زمانے میں اس طرح مہمانیاں ہوتی تھیں، وہ زمانہ ابھی ایک خواب ہو گیا، سپنے جیسا ہو گیا. لوگوں کو اب وہ چانس نہیں ملتی تیرے سے گفتگو کرنے کا. اور تم ابھی آتا ہے، 2-3 آدمی آئے، ایک فیملی میں سے ہاتھ رکھتا ہے، دعا آشیش دیتا ہے، تیری رحمت ہے یہ. لیکن لوگوں کو تیرے سے وہ حالت نہیں ہے کہ تیرے سے بیٹھ کے اپنے دکھ سکھ کی باتیں کر سکیں. مولا دنیا بھر نے ہنس کے کہتے ہیں تجھے معلوم ہے میرے دادا کے پاس پہلا تو یہ کہ ٹائم بہت تھا، میرے پاس ٹائم نہیں. دوسرا یہ کہ میرے دادا کے زمانے کے اندر لوگوں کے پاس اتنا پیسہ نہیں تھا کہ وہ سب لوگ مہمانی رکھ سکیں. ابھی تو میرے روحانی بچے ماشاءاللہ آباد ہیں، دیکھا تو نہیں اتنی مہمانیاں ہوتی ہیں، میں پہنچ نہیں سکتا. میں بولا خدا ایسا دن کبھی نہیں آئے گا. ماں باپ میری طرف دیکھ کے ہنستے رہے مگر کوئی جواب نہیں دیا. مہمانی رکھی، کہتا یا مولا میں ایک دکاندار ہوں، یہ میرے چھوٹے چھوٹے 7-8 بچے ہیں، میری ماں ہے. مولا میں صبح دکان پہ جاتا ہوں، 14, 15, 16 گھنٹے کبھی کبھی میں کام کرتا ہوں، لیکن روٹی آگے میں پیچھے، میرا پورا نہیں ہوتا. امام سلطان محمد شاہ فرمایا روز جماعت کھانے جاتے ہو. اس نے پہلے سے ہی ایسا ہی اپنا مولا کے حضور میں اپنا ٹائم ٹیبل بتا تو دیا، لیکن امام دیکھو خلاصہ کرواتا ہے اس کے منہ سے. جماعت کھانے جاتے ہو؟ کہتے خداوند نہیں جاتا، ٹائم نہیں ملتا. دسوند دیتے ہو؟ خداوند پورا ہی نہیں ہوتا، دسوند کہاں سے دو؟ امام کے ہاتھ میں لکڑی تھی، مولا نے لکڑی اونچی کی، نیچے سے پکڑا اور اوپر جو وہ بینڈ تھا وہ اس آدمی کی گردن میں، صاحب نے جو ہینڈل تھا نا وہ اس کی گردن میں ڈالا. ماں باپ فرمایا روز جماعت کھانے جاؤ، برابر دعا پڑھو، 10 برابر دو، اما ہم گراہک کو ایسا کھینچ کے تمہاری دکان پہ لے کے آئیں گے. اس کی گردن کے اندر وہ لکڑی ماں باپ نے ڈال کے اس کو کھینچا تھوڑا سا، ہم اس طرح سے کھینچ کے لے کے آئیں گے. اس نے تو روزی اپنے ذمہ لگا رکھی ہے، لیکن ہم اس کو اس کی ڈیوٹی پوری کرنے کا موقع ہی نہیں دیتے. اس نے جو لاز بنا رکھے ہیں ہمارے لیے، ہم وہ لاز کے اوپر چلتے ہی نہیں. اس نے جو رستے بتا رکھے ہیں وہ رستے ہم پہ جاتے ہی نہیں. ویلو ڈیل میں میری جاب لگی ہوئے اور میں مارکم پہنچ جاؤں تو پھر کون میری جاب لے لے؟ جدھر میں نوکر ہوں مجھے ادھر جانا چاہیے، مجھے اپنی ڈیوٹی پہ پہنچنا چاہیے. کہنے کا میرا مطلب یہ ہے کہ خدا تعالیٰ نے دنیا میں ہمیں پیدا کیا، اس نے اپنے ذمہ روزی لگائی. اور یاد رکھو دیندارو، ہم مسلمان ہیں. ہمیشہ کوئی بھی چیز آپ کے سامنے دین کی دنیا کی آئے تو پہلے یہ اپنے من میں یہ لکھ لینا، میں مسلمان، سچا مسلمان اسماعیلی ہوں.
और इस्माइली ही सच्चे मुसलमान हैं। वो आज मौका नहीं है कहने का कि हम क्यों सच्चे मुसलमान हैं, हम ही सच्चे मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरे हमारे सब भाई हैं वो अंधेरे के अंदर दो हाथ रख के आंखें खुली रख के भटक रहे हैं, उनको पता नहीं है कि दीवार किधर है दरवाजा किधर है, लेकिन हमको पता है, हम रोशनी में हैं, हम मुसलमान हैं। और उस खुदा ताला ने अपने रिज़्क़ में जो रिज़्क़ बना रखा है, मेरा रिज़्क़ कोई नहीं खाएगा और मैं किसी का रिज़्क़ नहीं खा सकता। इस चीज के ऊपर हमारा ईमान होना चाहिए। मौलाना इमाम जाफर सादिक सल्लल्लाहु अलैहि, उनकी आदत थी मौला की कि वीक में 1-2 दफा, कभी मर्जी आ जाती थी तो कंटिन्यूअसली आकर 10-10, 15-15 दिन तक। लेकिन मौला सुबह की नमाज पढ़ने के बाद मस्जिद के बाहर आके बैठ जाते थे मदीने के अंदर। कुछ लोग उनको सवाल करते थे, जवाब मिलते थे, कोई दीदार के लिए आते थे, कोई सिर्फ दुआसीस लेने आते थे। होते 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 ये मजमा हर रोज बढ़ता गया। फिर तो ऐसा हुआ कि इमाम जाफर सादिक की सेमिनार तो दुनिया के अंदर हिस्ट्री में बड़ी मशहूर हैं। एक दफा इमाम इसी रिज़्क़ के सब्जेक्ट के ऊपर वाज कर रहे थे। मौलाना इमाम जाफर सादिक जो थे, पीरी जोमा भी उनके पास था, साहिबी जोमा भी उनके पास था। आपकी सदर दिन की बनाई हुई जो पीरों की वंशावली में है, उसके अंदर एक नाम पढ़ना, पीर अमीर अहमद। साथ में पीर अमीर अहमद जो हैं, ये इमाम जाफर सादिक हैं, उनका नाम अहमद था। अहमद सादिक तो लक़ब था। वाज करते थे। आपको मालूम है कि दुनिया के हर जमाने के अंदर नबियों और रसूलों के विरोधी ऑपोजिट लोग भी रहे कि जो खुदा ताला की हस्ती को नहीं मानते मगर जाहिर करते हैं कि मानते हैं। उनको हम मुनाफिक कहते हैं, यानी हिपोक्रिट। तो ऐसे लोग भी हमेशा हर जमाने में रहे। मिशनरियों की तो बातें छोड़ दो, नबियों इमामों के विरोधी और ऑपोजिट होते रहे। तो ऐसा ही एक आदमी था, मौला के पास आया। मौला के पास आके कहने लगा, या मौला आज आपने बहुत अच्छी वाइज की, आपने आप जो नसीहत की वो बहुत अच्छी थी। इतनी देर में कोई आदमी एक छोटी सी प्लेट लेके आया जिसमें कुछ खाना पड़ा था। आपने ऊपर से उठाया तो उसमें कुछ चावल वगैरह थे। हुजूर ने थोड़ा खाया, लोगों को झुला दिया। अभी वो जो शख्स आया उसको थोड़ी शरारत सूझी। उसने एक दाना उठाया चावल का, दिखा के मौला को कहता, खुदावंद ये दाना मेरे नसीब में है कि नहीं? अभी इमाम ने जो वाज किया, नसीहत की, फरमान किए, समझाया, इस बेवकूफ की अहमद के ख्यालों में नहीं आया। अब वो इमाम को दुनिया भाने डाउन करने के लिए, खोटा डालने के लिए उसने एक रास्ता निकाला, शरारत। मुसलमान था। मौला ने कोई जवाब नहीं दिया। उसने दूसरी दफा जब पूछा, बहुत से लोग बैठे हुए थे, हुजूर ने फरमाया, देखो ऐसी बातें करने का कोई फायदा नहीं। मौला उसकी नीयत, उसके दिल को पहचान गए। कहता, नहीं या हजरत, ये दाना अगर आप कहो कि मेरे रिज़्क़ में नहीं तो मैं अभी आपके सामने खा के बताऊं। यानी वो जाहिर करना चाहता था कि आपने जो कुछ कहा है वो झूठ है। जो चंद लोग थे गर्म हो गए। मौला ने सबको ठंडा किया। हुजूर ने यह फरमाया, ये दाना तेरी किस्मत में नहीं, तेरे पेट में नहीं जाएगा। शरारत की वजह से उसने वो दाना लिया, मुंह में खोल के जो डाला तो अंदर, पता है जिसको हम काकड़ा कहते हैं, टॉन्सिल्स, उसको वो दाना लगा, इसको अथू आ गया। यानी वो दाना इसके नीचे नहीं गया, अंदर लगने से इरिटेशन हुई। इरिटेशन होने से वो दाना उसकी नाक में घुस गया ऊपर से, यानी अंदर तालू से ऊपर चला गया। खांसने लगा, आंखों में से पानी उतर आया। नहीं, कभी कभी हम पानी पीते पीते या खाना खाते खाते बोलने लगे तो हमारी हवा की नाली में थोड़ा खाना चले जाए, हमको कैसा ये अथू आता है। उठ के भागा बाहर,
باہر جا کے اس نے بڑے زور کی چھینک ماری. جیسے ہی چھینک ماری تو وہ دانا جو منہ میں ڈالا تھا وہ ناک میں سے نکلا. ایک کبوتر آ کے وہ دانا اٹھا کے چلا گیا. بہت شرمندہ ہوا, مولا کے پاس آ کے معافی مانگی. ہماری قسمت کا جو رزق ہے ہم کو وہ خدا دے گا, ضرور دے گا. اور یاد رکھو دیندارو, جو لکھا ہوگا وہی کھا سکیں گے, جو لکھا ہوگا وہی کھا سکیں گے. یہ اسلام مذہب کی ہمیں تعلیم ہے. میرا ایک بڑا اچھا دوست تھا, ڈاکٹر چکیرا کر کے, بہرا تھا دار السلام میں, اور وہ ہارٹ اسپیشلسٹ تھا. اس کو خود کو ہارٹ اٹیک ہوا. اچھا ہو گیا. ایک دن بیٹھا ٹیبل کے اوپر, بیوی بچوں کے ساتھ کھانے کے لیے, ایک لقمہ توڑا, منہ میں ڈالا, صرف منہ میں. وہ لقمہ منہ میں ہی رہ گیا اور گزر گیا. وہ لقمہ جو منہ میں ڈالا, اس لقمے کے لیے اللہ کی مرضی نہیں تھی, مشیت نہیں تھی کہ وہ اس کے پیٹ میں اترے. وہ منہ میں ہی رہ گیا. ہے نا ہمارے گنان کے اندر, منہ میں رہو گرو. ہمارا روزی رزق اس پروردگار نے اپنے ہاتھ میں لیا ہے. اس لیے ہمارے دل کے اندر سکھ شانتی ہو, سکھ شانتی رہی ہے. اس کے اندر, دل کے اندر اشانتی پیدا نہ کرو کہ خدا مجھے روزی دے گا کہ نہیں دے گا. رزق, کپڑا, رہنی کرنی اس پروردگار نے اپنے ذمہ لیا ہے. لیکن جب ہم اس کی نافرمانیاں کرتے ہیں تو پھر ہمارا رزق گھٹ جاتا ہے. گناہ کرنے سے خدا ناراض ہوتا ہے. جب خدا ناراض ہوتا ہے تو اس کی بخشش بند ہو جاتی ہے. رزق تو دیتا ہے, کافر کو بھی دیتا ہے. جو خدا کو گالیاں نکالتا ہے, جو خدا کو نہیں مانتا, رزق وہ اس کو بھی دے گا. اپنی ماں کے ساتھ لڑ کے دیکھ لو, ماں کو خوب رلاؤ اور پھر جا کے کہو ماں مجھے کھانا دے, تو وہ اپنا سب دکھ بھول کے تمہیں کھانا کھلائے. خدا تو ہزاروں ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے. لیکن ہم دنیا کی عیش و آرام کے اندر, ہم دنیا کی موج شوق کے اندر خدا تعالیٰ کے ساتھ سبند گھٹا ڈالتے ہیں. اس لیے ہم دکھ ہوتے ہیں. ہر انسان آج کا خاص طور پہ یہ چاہتا ہے کہ کس طرح میرا دنیاوی سکھ بڑھتا جائے. بہت سے لوگ ہیں اس کے پاس اتنا کھانا ہے کہ خود کھا نہیں سکتا, اور اسی کے پڑوس کے اندر ایسے ہیں کہ جن کو بھوک پوری مٹتی نہیں, یعنی کھانا جو ملتا ہے وہ کم ملتا ہے. وہ اس کے اعمال ہیں, یہ اس کے اعمال ہیں. ہم اسماعیلی لا آف کرما, جس کو ہم اعمال کا قانون کہتے ہیں, یہ قرآن پاک کے اندر ہے. ہم مانتے ہیں کہ ہمارے اعمال کے حساب سے ہمارا سکھ دکھ ہوتا ہے. آج لاکھوں انسان افریقہ کے اندر مر رہے ہیں بھوک کی وجہ سے. کیا خدا ظالم ہے؟ کیا خدا ان کے اوپر ظلم کر رہا ہے؟ اگر وہ خدا کا ظلم ہے تو پھر وہ خدا نہیں. خدا تو ظالم نہیں, خدا کبھی بھی انیائے نہیں کرتا, خدا کسی کو دکھ میں ڈالتا نہیں. تمام نبی ہمارے سامنے ہیں, انہوں نے خود دکھ اٹھائے لیکن انہوں نے دوسروں کو کبھی دکھی نہیں کیا. پھر یہ دنیا کی اتنی مخلوقات جو خدا کی ہے, میں ایک طرف یہ کہہ رہا ہوں کہ روزی کا ضامن اللہ ہے. اتنی باتیں کرنے کے بعد اب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ لاکھوں آدمی جو ایتھیوپیا اور دوسری جگہ کے اوپر مر رہے ہیں, تو کیوں جی مشنری صاحب آپ کی آواز کا کیا ہوا؟ آپ تو کہتے ہیں کہ رزق خدا کے ہاتھ میں ہے اور یہ بیچارے بھوکے مر رہے ہیں, تو کیوں خدا رزق نہیں دیتا؟ وہی خلاصہ کرنا چاہتا ہوں. اسی کے لیے میں نے یہ بات آپ کو یاد کرائی کہ آج ایتھیوپیا کی حالت, ہر روز ٹی وی کے اوپر ان کی شکلیں دیکھ کے دل گردہ ہل جاتا ہے. لیکن کیوں؟ وجہ اس کی وجہ یہی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ میرے اوپر جب تمہارا وشواس گھٹ جاتا ہے, جب تم اپنی لگام اپنے ہاتھ میں لے کے اپنے ہی رستے پہ چلتے ہو, مطلب اس کا یہ ہے کہ تم شیطان کے مرید بن جاتے ہو, گناہ کرتے ہو, ظلم کرتے ہو, تو خدا تعالیٰ تمہیں اس کی سزا دیتا ہے. یہ پنشمنٹ ہے, یہ ان کی پنشمنٹ ہے. اس چیز کو
समझना आसान नहीं, लेकिन उस आदमी के लिए ये समझना आसान है कि जो अमल के कानून को मानता है। एक काफिर है, खुदा को बिल्कुल नहीं मानता। एक मोमन है जो हर वक्त खुदा को याद करता है। ये पांचों, दोनों के पास 5-5 एकड़ जमीन है, अपना अपना खेतर है, बाजू बाजू में है। काफिर सुबह उठ के अपने खेतर में से कांटे पत्थर सब निकाल के साफ करता है, और मोमन मस्जिद में या जमात खाने में बैठ के तस्बीहां निकालता है। काफिर अपने खेतर में बीज डालता है, मोमन ने भी थोड़ा सा इधर उधर से बीज लिया, पत्थर पुत्थर निकाले नहीं, हल चलाया नहीं, यूं ही फेंक दिया कि अल्लाह मालिक है। काफिर ने टाइम पर अपनी खेतर का ध्यान रखा और उधर बैठ के पंछी पुंछियों को, चोरों को, जानवरों को हंकाता रहा, और ये मोमन तस्बीहां ही निकालता रहा, और जानवर आके, गाय बकरी आके, गधे आके उसका खेतर चढ़ गए। काफिर का खेतर हरा हो गया, मोमन के खेतर में से थोड़ा सा अनाज मुश्किल से निकला। क्यों भला? काफिर का खेतर क्यों हरा हुआ? वो तो खुदा को नहीं मानता, और ये तो तस्बीहां निकालता रहा। यही चीज हमें समझनी चाहिए, और यही बात मैं समझाना चाहता हूं कि खुदा ताला ने इंसान को रोजी रिज़्क का अपना परवाना गारंटी लिख के कहा कि देखो तुम इस तरह से ये मशीन चलाना, मैं 5 बरस की गारंटी देता हूं। लेकिन कभी हमने मशीन को ऊंधा खराब कर दिया तो गारंटी तो मिट गई। कोई भी बनाई हुई मशीनरी आप ले आओ, उसकी गारंटी साफ है, लेकिन कभी आपने उसकी बनाने वाले की इंस्ट्रक्शन फॉलो नहीं की और ऊंधा सीधा कर दिया और वो जल गया तो गारंटी नहीं होगी। खुदा ताला ने साफ ये कहा कि तुम मेहनत करो, जद्दोजहद करो। अगर हम मेहनत नहीं करेंगे हमें नहीं मिलेगा। अफ्रीका के ये लोग, इन्होंने मेहनत नहीं की, फिर बारिश जो क्यों नहीं होती? क्योंकि हमको नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जब दुनिया में गुनाह बढ़ जाते हैं तो आसमान की बारिश रुक जाती है। हमारे गुनाह हैं, एक जगह तो पानी की बूंद नहीं गिरती, और बंगाल, आसाम, बिहार के अंदर इतना पानी आता है कि लोग मारे जाते हैं। जहां पानी चाहिए वहां पानी नहीं मिलता, और जहां पानी नहीं चाहिए वहां इतना पानी है कि बर्बादी हो जाती है। खुदा के इस कानून को हमें समझना चाहिए, और वो कानून है खुदा ताला के अमल का। अगर अमल हम करेंगे तो मिलेगा, अमल नहीं करेंगे तो नहीं मिलेगा। लेकिन हमारा अमल अगर सिर्फ दुनिया की मौज शौक के लिए ही रहा, जैसा कि मैंने गिनान पढ़ के बताया, सुबह हुई, काम धंधे पे गए, खाया पिया, घूमे फिरे, शाम को सो गए, फिर कहते हैं अगर इसी का नाम जिंदगी है तो भट पड़े ऐसा जीना, ये तो जानवरपन की जिंदगी है। मौलाना हज़रत इमाम का एक फरमान है, मौला फरमाया आज की दुनिया के अंदर मौज शौक के साधन बढ़ रहे हैं, इन मौज शौक के साधनों के अंदर ही तुम्हारा ख्याल, तुम्हारा माइंड ओत परोत रहे, उसी के अंदर इन्वॉल्व हो जाए, और तुम अपनी आखिरत और रूहानी साइड को और खुदा ताला की बख्शिशों का शुक्रगुजारी वगैरह को सबको भूल जाओ। तो मौला फरमाते हैं मैं नहीं चाहता कि मेरे मोमिनों के लिए ये बात होवे, लेकिन तो तुम्हारे दिलों के अंदर कभी भी नूर की खुशी पैदा नहीं होएगी। आज की दुनिया में हम इसी में इन्वॉल्व हो रहे हैं। हमको खुदा ने मना नहीं किया खाना मत खाओ, खाओ अच्छा खाओ, अच्छे कपड़े पहनो, मोटर गाड़ी रखो, कोई मना नहीं। मजहब ने किसी चीज की हमें मौज शौक की लिमिट्स बना के हमें मना नहीं किया, अगर हम उस लिमिट के नीचे रहें। लेकिन कभी हम उस लिमिट के बाहर चले जाएंगे तो मजहब हमें रोकता है। मजहब हमें ये रोकता है कि अपनी तौफीक से ज्यादा खर्च मत करो। मजहब ये रोकता है कि तुम ऐसी जिंदगी मत गुजारो कि लोगों को तुम्हारे ऊपर ईर्ष्या और हसद होवे और तुम्हारे अंदर मगरूरी और अभिमान पैदा हो जाए। मजहब हमको मना करता है। मजहब हमको ये कहता है कि जैसा जैसा खुदा ताला तुम्हें दुनियावी चीजें ज्यादा देता रहे, कैसे कैसे तुम सखी बनो, चैरिटी करो। ख्याल करो मोमिनो, अमेरिका, कनाडा,
यूरोप, जो हमको ज़ाहिर खाने इतनी बदियों बुराइयों में फंसे हुए देश लगते हैं, सारी दुनिया में जिधर भी भूख मरा होता है तो यही देश हैं जो अनाज देते हैं, कपड़े भेजते हैं, दवाइयाँ भेजते हैं, नर्सें जाती हैं, डॉक्टर जाते हैं, उनको कई तरह की और सहूलतें भेजते हैं। इनकी ये सखावत एक अजीम चीज है। भले इन मुल्कों के अंदर गुनाह भी बहुत हैं, लेकिन खुदा ताला ने इन मुल्कों के अंदर ये जो आसाइशें रखी हैं, ये लोग मेहनती हैं। यूरोपियन नेशंस जो हैं मेहनत करती हैं। यूरोपियन नेशंस जो हैं उनके अंदर आपस के अंदर लॉ के हिसाब से संगठन भी है, एक दूसरे की इज्जत भी है। भले मजहब एशिया के सामने देखें तो कम है, हमको लगता है ऐसा, गुनाह भी बहुत है, मगर इन मुल्कों के अंदर जो कुछ भी सोसाइटी की बनावट है, उस सोसाइटी की बनावट के हिसाब से इनकी सखावतें बहुत हैं। कनाडा के अंदर 65 बरस हो जाओ तो औरत मर्द दोनों को गवर्नमेंट 200, 500, 400 जितने भी यहाँ की कायदा है ओल्ड एज पेंशन देते हैं। बीमार पड़ जाओ तो मुफ्त दवा दारू होती है। इस मुल्क के कानून और कायदे, उसके अंदर इन लोगों ने अदल रखा है, सखावत रखी है। ये वो खुदा की नियामतें हैं कि जिस सोसाइटी के अंदर अदल है, सखावत है, संगठन है, यूनिटी है, मेहनत है, अक्ल है, एक दूसरे की तौफीक और ख्याल है, खुदा ताला ने वहाँ बरकतें दे रखी हैं। इसके सामने थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज को देख लो, एशिया और कम्युनिस्ट कंट्रीज को देख लो, जुल्म और ईर्षा और इनजस्टिस बेहिसाब है। अफ्रीका के कई मुल्क 25 बरस पहले आजाद हुए तो उनके पास खाना था, पैसा था, फॉरेन एक्सचेंज था, सब कुछ थी। जैसे ही वो आजाद हुए उनके हाथ में लगाम आ गई तो जिसके हाथ में उसके मुंह में आपाधापी पड़ गई। बड़े बड़े मिनिस्टरों ने उचापत करनी शुरू कर दी, ऑफिसरों ने उचापत शुरू कर दी, लाच रिश्वत बढ़ गई, काम धंधा घट गया, मेहनत मिट गई, अनजस्टिस हो गया, जुल्म हो गया। दिवसे दिन ब दिन जैसे जैसे टाइम जाता रहा, बारिश कम होती गई, अनाज घटता गया, जंगल साफ होते गए। 25 बरस के बाद हालत ये रही कि खुद को पेट भरने जितना भी उनकी जमीन पैदा ना कर सकी। आज इथियोपिया, केनिया, सूडान, तंजानिया, युगांडा और वेस्टर्न साइड के अंदर देखो, घाना और नाइजीरिया की क्या हालत है। उस तरफ चले जाओ, इंडिया पाकिस्तान की क्या है आज। इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्री जरूर हो गई इंडिया, लेकिन इंडिया के अंदर भी भूख मरा है। मेरा कहने का मकसद ये है कि खुदा ताला हमको हमारी करतूतों के कारण से बख्शिशें देता है और हमारे अमाल के कारण से हमें तौफीक जैसा नहीं होती तो हमें दुख देता है, यानी हमको सजा मिलती है। ये सब कुछ हमारे हाथ में है। इंसान आसाइश, खुशी ढूंढना चाहता है, माल में खुशी नहीं, कपड़े दरदागीने में, मोटर बंगले में खुशी नहीं। एक बादशाह था, उसका एक वजीर था जो नहायत ही खुदा परस्त था, और उस वजीर का एक मुर्शिद था, गुरु था, जो साधु था, फकीर था, खुदा की इबादत करता था, और ये जो वजीर उसका ध्यान रखता था। एक दिन बादशाह बड़ा गम में था, मालूम नहीं क्या गम था। वजीर को बुलाया, अपने गम का हाल बयान किया। कहता मेरे पास सब कुछ है, माल है, दौलत है, इज्जत है, ताकत है, आर्मी बड़ी है, मेरी प्रजा भी सुखी से रहती है, लेकिन मेरे दिल में खुशी नहीं। उस फकीर को बुलाया। फकीर ने आके बादशाह को कहा, है बादशाह, एक ऐसा कुआं है, ऐसा एक तालाब है कि जिसमें आबे हयात है। उस आबे हयात को पीने से इंसान हमेशा खुश रहता है और कभी मरता नहीं। तेरे दिल के अंदर हकीकत में जो डर है तो वो मौत का डर है।
کہتا ہاں کہ میں یہ سب کچھ چھوڑ کے مر جاؤں گا؟ بادشاہ نے کہا سچ بات ہے، میرے دل کے اندر جو ڈر ہے وہ موت کا ڈر ہے۔ بادشاہ پوچھتا ہے کہ وہ چشمہ یعنی وہ سپرنگ جو آب حیات کا ہے، آب حیات وہ پانی جو زندگی دے اور موت چلی جائے۔ اس نے کہا دیکھو یہ اتر کی طرف نارتھ سائڈ میں پہاڑوں پہ چلے جاؤ، چلتے رہو یہ دشا میں، یہاں تک کہ ایک بہت بڑی گفا آئے گی، ٹنل جیسی آئے گی، اس ٹنل کے اندر جاؤ گے، اندر اندھیرا ہوگا، لیکن چلتے رہو یہاں تک کہ جب وہ ٹنل ختم ہو جائے تو روشنی ہوگی تھوڑی تھوڑی ہلکی ہلکی، اور وہاں وہ پانی کا چشمہ ہے کہ جس کے پینے سے انسان کبھی مرتا نہیں، کبھی اس کو بیماری نہیں ہوتی، کبھی اس کو غم نہیں ہوتا۔ بادشاہ نے تھوڑی سی لشکر ساتھ لیا، سولجرز لیے، اور اس بتائی ہوئی دشا کی طرف چلا گیا۔ بہت سے دور نکل گئے، بہت سے جو لشکری تھے کچھ تھک گئے، کچھ بیمار ہو گئے، کچھ مر گئے، تھوڑے سے آدمی اس کے ساتھ رہ گئے۔ آخر اس کو وہ ٹنل، وہ گفا نظر آئی، اس کے اندر چلتے رہے، آواز آئی، جو پیے گا وہ بھی پچھتائے گا، جو نہ پیے گا وہ بھی پچھتائے گا۔ بادشاہ کھڑا ہو گیا، سوچ میں پڑا کیا بات ہے، جو پیے گا وہ بھی پچھتائے گا، جو نہیں پیے گا وہ بھی پچھتائے گا۔ بہت دیر تک سوچا مگر کلو نہ ملا، آخر یہ چلتا رہا، اندھیرے کے اندر چلتے رہے۔ ٹنل ایک اینڈ پہ آ کے ختم ہوئی، پانی کا چشمہ نظر آیا، بادشاہ بہت خوش ہوا، لیکن اتنے تھک گئے تھے، 2-3 آدمی ہی اس کے ساتھ رہ گئے تھے باقی، کہ یہ کنارے کے اوپر پہنچ کے گر پڑے۔ تھکاوٹ دور ہوئی، آنکھ کھلی، اٹھ کے چشمے کے کنارے بیٹھا، 2 ہاتھ ملا کے پینا چاہا تو ایک کوے کی، ایک کاغڑے کی آواز آئی۔ اس نے کہا اے بادشاہ یہ پانی مت پینا، دیکھو میں نے یہ پانی پیا ہے، اب میں موت کی دعائیں مانگتا ہوں لیکن موت نہیں آتی۔ میں ایک انسان تھا، میرے بال بچے تھے، میرا سب کچھ تھا، میں بھی تیری طرح یہ ڈھونڈتے میں یہاں آیا، اور میں نے یہ پانی پیا، اور پھر مجھ کو یہ اچھا ہوئی کہ میں کوا بن جاؤں تاکہ میں ساری دنیا گھوموں اور پھروں۔ میں کوا تو بن گیا لیکن اب مجھے موت نہیں۔ بادشاہ کے دل میں شک پیدا ہو گیا، آب حیات کے چشمے تک پہنچا لیکن پیاسا واپس چلا آیا۔ فارسی زبان کی انوار سہیلی نام کی ایک کتاب ہے جس میں یہ کہانی لکھی ہے۔ دنیا کے اندر انسان آب حیات ڈھونڈتا ہے، یعنی خوشی کا سادھن ڈھونڈتا ہے، ہمیشہ رہنے کا سادھن ڈھونڈتا ہے، لیکن وہ حقیقت دنیا کے اندر نہیں۔ چشمہ جو ہے، جو حقیقت کا پانی ہے، وہ انسان کے اندر ہے۔ وہ انسان کو کب ملتا ہے کہ جب انسان کو مرشد ملے۔ یہ آب حیات ہمارا روحانی سکھ ہے، ہماری بیت الخیال کی عبادت جو ہے وہ ہمیں اس کی چابی دیتی ہے۔ مولانا حضرت امام صلوات اللہ علیہ نے ایک فرمان فرمایا کہ تم نے دنیا کے اندر کبھی نہ کبھی تو بڑی اچھی خوشی کا موقع ضرور دیکھا ہے، لیکن جو عبادت کی خوشی کا جو درجہ ہے، ایسی خوشی دنیا میں تمہیں کبھی نہیں مل سکتی۔ مال میں، دولت میں، اولاد میں، عزت میں، تندرستی میں، دنیا کی کوئی شے کے اندر مومنوں وہ خوشی نہیں ہے کہ جو خوشی ہمارے دل کے اندر عبادت کرنے سے ہوتی ہے۔ جب ایک انسان عابد بن جاتا ہے، وہ کوا بننے کی جو خواہش تھی، وہ اڑنے کی خواہش تھی کہ میں اڑ کے ساری دنیا گھوموں۔ وہ زمانے میں ایروپلین نہیں تھے، اس نے تو یہ سوچا کہ میں ساری دنیا دیکھوں، لیکن آج
ہمارے پاس ہمارے مرشد کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنے سے ہمیں دنیا بھی ملتی ہے، دین بھی ملتا ہے. ہم اسماعیلی سادھو سنت اور فقیروں کی طرح نہیں ہیں کہ ہم اپنی دنیا چھوڑ کے جنگلوں میں جا کے، پہاڑوں پہ جا کے، گفاؤں میں بیٹھ کے ہم عبادت کریں اور بیوی بچے، مال دولت، کار روزگار سب چھوڑ دیں. وہ ہمارا مذہب نہیں ہے. لیکن ہمارا مذہب یہ بھی نہیں ہے کہ تم دنیا کے اندر بیوی بچوں، مال دولت، عیش آرام، موتیں وغیرہ میں اتنے گم ہو جاؤ کہ تم اپنی آخرت بھول جاؤ. ہمارا مذہب اس کی بھی منائی کرتا ہے. ہمارے مذہب نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ دنیا کے اندر اس طرح رہو جس طرح مرشد نے حکم کیا ہے. دنیا کے اندر اپنی ڈیوٹیز پوری کرو. دنیا کے اندر جو کچھ بھی خدا تعالیٰ نے تمہارے لیے بنا کے رکھا ہے اس پہ رکھو، چلو، مگر اپنا وشواس، اپنا خیال اس مولا کے ساتھ باندھ کے رکھو اور اپنی روحانیت کے لیے پلان بناؤ کہ مجھے ایک دن مر کے مولا کے پاس جانا ہے اور موت حق ہے. وہ مسافری ہماری ہے جس کو ہم موت کہتے ہیں. کوئی آدمی اس سے بچ نہیں سکتا. تو اس وقت کے لیے جب ہم مر جائیں گے اور ہمارے لیے نئی دنیا شروع ہوگی، نئی لائف شروع ہوگی، اس وقت کے لیے ابھی سے ہمیں پلان بنانا چاہیے تاکہ اس وقت ہمیں کام آوے. اور ہر وہ چیزیں جو اس چیز کو نقصان کرتی ہوں اس دنیا میں وہ بند ہونی چاہیے. دنیا میں رہو، کام دھندا کرو، عقل سے، محنت سے آگے بڑھو. میں نہیں کہتا کہ 1000 پتی بنو، میں یہ بھی نہیں کہتا کہ 1,00,000 پتی بنو، میں کہتا ہوں کروڑ پتی بنو. اور ہمیں کروڑ پتی بننے کے لیے ضرورت پڑے گی. کینیڈا کے اندر کروڑ پتی بننے کی ہمیں ضرورت ہے. میں 2 برس پہلے، 3 برس پہلے آیا تھا. میں نے ادھر واضح کی، خاص طور سے میں نے کیلگری کے اندر ایک واز دی تھی کہ دینداروں، آپ نے کبھی یہ سوچا کہ ہم کو امام نے افریقہ چھڑوا کے تو ادھر کیوں لے کے آیا؟ کیوں ادھر ہماری کینیڈا کے اندر وساعت شروع ہوئی؟ اس کے لیے کبھی سوچا ایسا کیوں ہوا؟ یہ ایک بہت بڑا عظیم ڈیوائن پلان ہے. میں نے کہا جماعت کو، اور آج پھر میں ریپیٹ کرتا ہوں، ابھی پتہ نہیں لگے گا، 20-25 برس کے بعد پتہ لگے گا. بائی ٹرن آف سینچری کے وقت ہم کو تھوڑا تھوڑا پتہ لگے گا کہ ہم ادھر کیوں آئے ہیں. ہمارے بہت بڑے کام کرنے ہیں اس ملک میں آ کے. ہمارے اوپر امام ڈیوٹیاں ڈالے گا. اس کے لیے امام ہم کو یہاں لے کے آیا ہے کہ تمام دنیا کے اسماعیلیوں کے لیے ہی نہیں لیکن دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے، خصوصاً اسلام مذہب کے لیے ہمیں بہت کام کرنے پڑیں گے. ہمیں بہت کام کرنے پڑیں گے. اس کے لیے ہمیں پیسے کی ضرورت پڑے گی. اس کے لیے میں نے آپ کو کہا کہ میں نہیں چاہتا کہ آپ 1000 یا 1,00,000 پتی بنو. میں یہ چاہتا ہوں اور میرا امام چاہتا ہے کہ کینیڈا کی جماعت کروڑوں پتی بنے گی. ایک ایک اسماعیلی بادشاہوں کی طرح اس کے پاس دولت ہوئے گی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہماری روحانی حالت اگر بگڑ گئی تو ہم جس طرح برف کے اوپر سلپ ہو جاتے ہیں نا، کسی کی ٹانگ ٹوٹ جاتی، کسی کی کمر ٹوٹ جاتی ہے، کسی کی پیٹھ ٹوٹ جاتی ہے، کسی کا ہاتھ ٹوٹ جاتا ہے. زندگی بھر لنگڑا رہنا پڑے گا. زندگی بھر کمر کے ہاتھ رکھتے چلیں گے. سلپ نہ ہونا، یہ برف میں بھلے ہو جانا، لیکن روحانی طریقے سے سلپ نہ ہونا، مذہب کے اندر سے سلپ نہ ہونا. کروڑوں پتی بنو گے. ہمیں بہت مالدار بننا ہے. پالیٹکس میں بھی آگے بڑھنا ہے. ہمیں ادھر اپنی جماعت کو مضبوط بنانا ہے اور یہ جماعت دن بدن بڑھے گی. کوئی وجہ نہیں. میں یہ مانتا ہوں کہ اور میرے یہ ماننے کے اندر کوئی وجہ نہیں کہ مجھے شک پیدا ہوئے، یعنی مجھے شک بالکل نہیں ہے کہ ادھر 1,00,000 اسماعیلی کی جماعت ہوگی فیوچر میں. کوئی نوائی نہیں. امام کے جو پلانز ہیں ان پلانز کے اوپر ہمیں کام کرنا ہے. اپنی دنیاوی حالت بھی درست کرو لیکن دین کو اس سے زیادہ مضبوط بناؤ. اپنے دین کو بہت مضبوط بناؤ، کارن کہ حقیقت کی جو انرجی ہے اور پاور ہے وہ ہمارا مذہب ہے. ہم کو ہمارے مذہب میں سے پاور ملے گی، ہم کو ہمارے مذہب سے دورانی ملے گی، ہم کو ہمارے مذہب سے سکھ ملے گا، ہم کو ہمارے مذہب سے شانتی ملے گی. اور جو جانتے ہیں ان کو اس بات کا پتہ ہے
عبادت کرنے والے کینیڈا کی جماعت میں مولا کی رحمت سے بہت ہیں. گئے 15-12 سال میں جو ادھر جماعت آئی اس کے اندر بہت بڑی بڑی روحانیاں مومنوں کی آئی ہیں. بڑے بڑے مومن کینیڈا کی جماعت میں ہیں. ان کی دعا بندگی آگے بڑھا رہی ہے. لیکن ساری جماعت کو اپنے روحانی اور دینی فرض کے اوپر عمل کرنا ہے، ضرور کرنا ہے. دنیا کی ان حالتوں اور دین کی ان حالتوں کا جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے، یہ دونوں کو سامنے رکھو اور اپنی ڈیلی لائف کو سدھارو. 3 ویک پہلے میں آیا ڈان ملز کے اندر، میں نے جو وائز کی تھی تو میں نے وہ وائز اس لیے کی تھی کہ ادھر کی ہماری جو ڈیلی لائف ہے، ہم اسماعیلیوں کی، اس لائف کے اندر سدھارا ودھارا ہونا چاہیے. ہم لوگ ادھر آ کے 12-15 سال سے اسماعیلی وساحت جو ہوئی، تقریباً 70 کے اندر لوگ آنے ہوئے چالو. آج ماشاءاللہ 30,000 کی جماعت کینیڈا میں ہو گئی. 10,000 آدمی ابھی اسٹیٹس میں ہیں. نارتھ امریکہ کی 40,000 اسماعیلی جماعت کے اندر جھگڑے بڑھ گئے. میاں بیوی کی ڈیورسز بڑھ گئے، بھائی بھائی کے جھگڑے بڑھ گئے، ساس بہو کے جھگڑے بڑھ گئے، بیماریاں بڑھ گئیں. کیا بات ہے یہ؟ کیا بات ہے یہ؟ سیلفش پنا بڑھ گیا. میں اپنی بیوی کو رکھ نہیں سکتا، بیوی میرے ساتھ رہنے کو تیار نہیں. یہ حالت بڑھتی جاتی ہے. میں سن کے بہت تعجب کیا میں نے کہ 40-40 50-50 برس کی شادی بھی ادھر ڈیورس میں ختم ہوتی ہے. ایک قصہ ایسا بن گیا کہ 40-45 برس کا گھر سنسار اور ان کا ڈیورس ہوا. 2 مہینے گھر چلتا ہے تو ڈیورس ہو جاتا ہے. 6 مہینے میاں بیوی پھرتے ہیں تو کورٹ میں پہنچ جاتے ہیں. کیا بات ہے؟ ہمارا مذہب ہم کو یہ نہیں کہتا. یہ چیز ہمیں ظاہر کر رہی ہے. ہماری جو فیملی لائف ادھر آگے بگڑ گئی. انڈیا، پاکستان یا افریقہ کے لوگ زیادہ ہیں کینیڈا جماعت کے اندر. افریقہ کے اندر جو ہماری فیملی اسٹرکچر تھا، بھائی بھائی تھے، ساس سسر تھے، بہن بھائی تھے، ماں باپ تھے، جھگڑے کہاں نہیں ہوتے، مس انڈرسٹینڈنگ کہاں نہیں ہوتی. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ چھوٹی بات کے اوپر چھری اٹھا کے کسی کو ہم مار ڈالیں. ہماری جماعت کا یہ جو فیملی اسٹرکچر بگڑ رہا ہے دینداروں، یہ ہمارے لیے بہت بہت نقصان دینے والی چیز ہے، روحانی حساب سے بھی، جماعتی حساب سے بھی. اپنی فیملی کو ٹھیک کرو، اپنی فیملی لائف کو ٹھیک کرو. صرف یہ مذہب نہیں ہے کہ جماعت خانے میں آ کے نیاز پیا اور گھر چلے گئے، جرا کھایا اور لے لیا. یہ جماعت خانے کے اندر ہماری ریت رسم رواج ہے. یہ چیز ہمیں سپورٹ کرتی ہے ہمارے ایمان کو. لیکن کبھی ہم نے ان تمام چیزوں کو سپرفلوس سمجھ کے اس کی جو اندر سگنیفیکینس ہے، نیاز کی کہ دعا کی کہ نادی کی کہ تھار سفرے کی، وہ ہم نہیں سمجھے اور ہم دنیا داری کے اندر رہ گئے. سیلفش پنا آ گیا. میں ہی اپنے آپ کو سکھ دینا چاہتا ہوں، باقی سب اپنا ڈھونڈ لینے. وہ چیز ہمارے لیے خطرناک ہے. ہمارا مذہب تو یہ کہتا ہے تھوڑا سا خود دکھ اٹھا لو، دوسروں کا بھلا کرو. اور ہمارا مذہب تو یہ کہتا ہے کسی نے تمہیں کچھ بول دیا ہے تو شانت رہ جاؤ، وہ خود ہی سمجھ جائے گا. ہمارا مذہب تو یہ کہتا ہے کوئی تمہاری مدد مانگے تو آؤٹ آف وے جا کے بھی اس کی مدد کرو. ہمارا مذہب یہ کہتا ہے ایک دوسرے سے محبت اور پیار رکھو. ہمارا مذہب یہ کہتا ہے کہ تم آدھی کھاتے ہو، تمہارا دوسرا بھائی بہن بھوکا ہے تو آدھی اس کو دے دو، پاؤ تم کھاؤ پاؤ وہ کھائے. کبھی تمہارے پاس ایک ہے تو آدھی آدھی کر لو، 2 ہیں تو ایک ایک کر لو. ہمارے مذہب کے اندر جو محبت ہے، ہم کو ہمارا مذہب جو پریم سکھاتا ہے، ہم کو ہمارا مذہب جو سیکریفائس کرنا سکھاتا ہے، وہ دنیا کی کوئی قوم کے اندر نہیں. ہماری قوم کے اندر بہت اچھی اچھی چیزیں بھی ہیں،
یہ جماعت خانہ ہمارا جماعت خانہ نہیں. والنٹیئرز آتے ہیں 2 گھنٹے پہلے، فوراً ادھر صاف کر دیتے ہیں، کارپیٹ بچھاتے ہیں، چیزیں رکھ دیتے ہیں، جماعت خانہ بن جاتا ہے. اور بڑی ایسی ٹھنڈی اور برف کے اندر ہمارے ہی نوجوان جا کے بوڑھے بوڑھیوں کو اور دوسروں کو گاڑیوں کے اندر لے کے جماعت خانے لے آتے ہیں، پھر اس کو لے کے جاتے ہیں. ہمارے جماعت کے اندر یہ جو سسٹم ہے، خدا کی قسم دنیا بھر کی کسی قوم کے اندر نہیں. ہمیں اس چیز کے لیے فخر ہے اپنے جوانوں کے اوپر کہ جماعت کی اتنی خدمتیں ہوتی ہیں. مگر میں پوچھتا ہوں کہ تمہاری یہ ساری خدمتیں دکھاوے کی ہیں کہ سچی ہیں؟ اور اگر یہ دکھاوے کی ہیں تو پھر تو اس میں کچھ نہیں ہے، اور اگر سچی ہے تو پھر تمہارا گھر، تمہاری فیملی، تمہارا کٹمب وہ بھی اچھا اور آرام والا ہونا چاہیے. تم جتنی جماعت کی سیوا کرتے ہو اتنی اپنے ماں باپ کی کرتے ہو. تم یہ کارپیٹ اٹھا کے اور تم یہ سب چیزیں کر کے اور مولا کے گھر کی سیوا کرتے ہو، تمہیں مبارک ہے، دن دنیا میں سخی رہو. مگر تم اپنی بیوی کے ساتھ بھی ایسا ہی سلوک کرتے ہو، تم اپنے مرد کے ساتھ ایسا سلوک کرتے ہو، تم اپنے بھائی کے ساتھ، اپنی بہن کے ساتھ ایسا سلوک کرتے ہو. یہ ایک دھڑا لینے کی بات ہے، یہ ایک سمجھنے کی بات ہے. دکھاوا نہیں ہونا چاہیے، سچی بات ہونی چاہیے. اپنی فیملی لائف کینیڈا میں ٹھیک کرو. ہماری اسماعیلیوں کی فیملی لائف بگڑ رہی ہے. ان کینیڈینز، وائٹ کینیڈینز کی طرف دیکھ کر ہم ان جیسے بن جائیں، ان جیسی عادتیں ہمارے پاس آ جائیں. ہمارے مولا نے ہم کو آج کئی برسوں سے یہ وارموار بولتا ہے اور کہا ہے کہ تم کدھر بھی رہنا، اپنی پرالی کا نہیں چھوڑنا، تم اپنی ٹریڈیشنز نہیں چھوڑنا، تم اپنی بیک ہوم، تمہاری جو عادتیں ہیں، تمہاری اچھی عادتیں ہیں، ان کو نہیں چھوڑنا، تمہارے باپ دادا کا راستہ نہیں چھوڑنا. ہمارے پرنالی کا یہ ہے، ہمارے باپ دادا کا راستہ یہ ہے، ہمارے مذہب کا راستہ یہ ہے. مات پتا کی سیوا کرو، مات پتا کے لیے دکھ اٹھانا پڑے دکھ اٹھاؤ. ساس سسر کی عزت کرو، ساس سسر کو اپنے ماں باپ سمجھو، عورت بھی مرد بھی، کیونکہ لڑکے کے بھی ساس سسر ہیں، لڑکی کے بھی ساس سسر ہیں. ہر ایک کو اپنے ساس سسر کو اور اپنے ماں باپ کو ماں باپ کی طرح عزت دینی چاہیے. اپنے ماں باپ کی وڈیروں کی سیوا کرو، اپنے بیوی بچوں کا خیال رکھو. گھر میں کجیا کنکاس کبھی ہو گیا، نم کس کر لو، ٹالریٹ کر لو، سہن کر لو، برداشت کر لو، چھوڑ دو. جھگڑا کی بات کیا ہے، لیکن ذرا سی بات کے اوپر تپ جانا، غصہ ہو جانا. تھوڑے دن پہلے جان ملز کے جماعت خانے کے اندر میں باہر نکلا تو 2 والنٹیئر لڑ پڑے. ارے 2 والنٹیئر بیج لگائے ہوئے اور لڑ رہے ہیں، شرم کی بات ہے. مولانا امام سلطان محمد شاہ صلی اللہ علیہ جب بھی بمبئی آیا کرتے تھے، جماعتیں تو اس زمانے کے اندر کاٹیا واڑ، ہندوستان، پنجاب وغیرہ سے لوگ چلے آتے تھے مولا کا دیدار کرنے کے لیے. ایک دن مولا کھڑک جماعت خانہ، جس کو ہم درخانہ کہتے ہیں، مولا وہاں آ رہے تھے، یعنی پروگرام تھا. آپ میں سے کسی نے بمبئی دیکھی تو اس کو شاید یاد ہوگا. کھڑک جماعت خانے کے آگے ایک کارنر ہے، وہاں ایک والنٹیئر کھڑا رہے. یہ سارا بھیم پورا ہو جائے، اس کے بیچ میں سینٹر میں جہاں اپنا اسماعیلی پریس ہے وہاں ایک والنٹیئر کھڑا ہوئے، اور پھر ایک والنٹیئر بھیم پورا اور 4 ٹینکی ہے وہاں کھڑا ہوئے. مطلب کہنے کا میرا یہ ہے کہ تقریباً 200-300 میٹر کے اوپر ایک والنٹیئر ہوئے، اور کارنر کے اوپر تو ہر کارنر پہ والنٹیئر ہوئے. بنڈی بازار تک لگ بھگ 1 میل دور. اس درمیان میں 12, 14 کے 15 والنٹیئر ہونے. ان والنٹیئرز کا کام کیا کہ بھنڈی بازار والا والنٹیئر دور سے جب مولا کی گاڑی کو دیکھے تو وہ وسل کرے. یہ وسل سن کے اس کے آگے والا والنٹیئر وہ وسل بجاوے، اس کے پھر بعد والا والنٹیئر بجاوے، اور یہ وسل جب سرخانہ جماعت خانے میں نیچے پہنچے اور اوپر وسل پہنچے تو پھر اناؤنسمنٹ ہوئے کہ مولانا حاضر امام آ رہے ہیں، اور 5 منٹ میں مولا آ جائے. وسل بج گئی. جب یہ وسل بجی تو کچھ لوگ لیٹ بھی ہو گئے تھے، وہ بھاگنے لگے. جماعت خانے کے رائٹ ہینڈ کے اوپر ایک کارنر ہے، وہاں ایک ریسٹورنٹ بھی ہے، لکی ریسٹورنٹ اس کا نام ہے. اس کارنر کے اوپر جو والنٹیئر کھڑا تھا بالکل اٹینشن کھڑا تھا.
मौला की गाड़ी आ रही है। जैसे ही गाड़ी नजदीक आई, सामने की साइड से एक औरत, अपनी इस्माइली औरत, छोटा बच्चा उसने गोद में उठाया है और दो बच्चे उसकी उंगली पकड़े हुए एक दूसरे के साथ चले आते हैं। जैसे ही विसल जब ये सुनी तो औरत घबराई कि मैं कभी बाहर रह जाऊंगी, मुझे अंदर नहीं जाने देंगे, तो वो अपने ये 3 बच्चों को लेके भागी। अब वो बेचारी इतनी धूमधाम के अंदर थी, घबराहट में थी, उसने ख्याल नहीं किया कि मौला की गाड़ी तो ये नजदीक आ गई। जैसे ही वो भागी, ये वॉलंटियर इधर से साइड छोड़ के दूसरी तरफ जाके इसने उस औरत का हाथ पकड़ के जोर से घसीट के एक साइड में कर दिया। अगर वो न करता तो हो सकता था कि साथ की गाड़ी एक्सीडेंट भी कर दे इस बच्चों के साथ। लेकिन जैसे ही इसने इस अपनी इस्माइली भाई को बाजू से पकड़ के घसीट के दूसरी तरफ कर दिया, गाड़ी की ब्रेक लगी। इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह दरवाजा खोल के बाहर आ गए। इमाम अगर बाहर आ गए तो पीछे अपनी गाड़ियों के अंदर जो अपने लीडर्स थे सब बाहर आ गए। सुल्तान मोहम्मद शाह दुनिया भर में इतने गुस्से हुए, उस वॉलंटियर को बोला कि इधर इधर हजारों आदमी गैर कौम के इकट्ठे हो गए, इधर इधर अपनी यूनिफॉर्म उतारो। कर्नल पीर मोहम्मद माधानी चले आए। माँ बाप ने उसको हुक्म किया, इसकी यूनिफॉर्म मैं ऑर्डर करता हूँ, इसकी यूनिफॉर्म इधर उतारो। वो रोने लगा। टोपी उतारी, कोट उतारा, बैट निकाली। माँ बाप फरमाया ट्राउजर्स निकालो। ट्राउजर्स निकाल दिए, शर्ट में खड़ा हो गया। बाजार के अंदर माँ बाप गाड़ी में बैठ के चले गए। ऊपर जाके जमात खाने के अंदर सरकार बैठे। माँ बाप ने फरमान किया कि अभी अभी एक वॉलंटियर ने मेरे एक रूहानी बच्ची को जबरदस्ती हाथ से पकड़ के घसीटा है। वॉलंटियर का मतलब यह है कि वो सब तरह की तकलीफ उठावे लेकिन जमात को सुख देवे। माँ बाप ने हुक्म दिया उस वॉलंटियर को बुलाओ। कमीज पहनी है, टांगे नंगी हैं, इस हालत में वो जमात के सामने आया। कितनी बड़ी सजा है। रो रहा था। मौला फरमाया कि तुम्हारा काम यह था कि तुम मेरी गाड़ी के सामने आके खड़े हो जाते और मेरी गाड़ी को रोकते ताकि मेरी रूहानी बच्ची और मेरे बच्चे चले जाते। तुमने मेरी गाड़ी की खातिर मेरे रूहानी बच्ची की ये बेइज्जती की कि उसको पकड़ के तुमने घसीटा, बाइक गिर गई, बच्चे गिर गए। तुम वॉलंटियर के लायक नहीं। पांव पड़ा, बहुत रोया। माँ बाप फरमाया मैं कर्नल को हुक्म देता हूं कि 1 बरस तक इसको सस्पेंड करो। क्या? फिर इमाम ने फरमान किए। जमात के जो सेवक हैं, जमात के जो लीडर हैं, वो जमात को सुख देने के लिए हैं। मुझे दुख हुआ ये फिल्म देख के। मैंने आंखों से देखा डॉन मिल्स के जमात खाने में 2 वॉलंटियर्स लड़ रहे हैं, बैज पे नहीं हुए। मैंने आपको ये बातें इसलिए बताई हैं कि हमारे मगज के अंदर, हमारे दिमाग के अंदर हूंपनी बहुत है। हम लोग प्राउड हैं। हमारे अंदर ह्यूमिलिएशन नहीं, ह्यूमिलिटी नहीं, काइंडनेस नहीं, जेंटलनेस नहीं। क्यों नहीं? कौन सी बड़ाई है हमारे अंदर? किस चीज की तुम आखी है हमारे घर दिल में? इस आग को जिसको हम मगरूरी कहते हैं, अभिमान कहते हैं, प्राइड कहते हैं, जेलसी कहते हैं, हसद कहते हैं, होपनी कहते हैं, मेरे जैसा कोई नहीं, ये आग है। इस आग को अपने अंदर से निकाल, शांत बनो, बर्दाश्त करो, पेशेंट बनो, टॉलरेंट बनो, काइंड बनो, जेंटल बनो, नम्रताई वाले बनो। छोटी छोटी बातों के ऊपर हम गर्म हो जाए, एक दूसरे का अपमान कर ले, एक दूसरे से झगड़े हो जाने। मियां बीवी के झगड़े फिर ये एंड होती है। बहुत सी औरतें इधर आके ये समझने लगी है कि अभी मैं कमा सकती हूँ तो मुझे मेरे बाला के साथ क्यों रहना, तू तेरे रास्ते में तेरे रास्ते। ये एटीट्यूड भी हमारी लड़कियों का, बहनों का अच्छा नहीं। मर्दों को अगर ये ख्याल है कि औरत मेरी चेटल मॉर्गेज है,
ایک میری گائے اور بکری کی طرح ہے، میں جس طرح سے چاہوں اس کا یوز کروں، تو یہ بھی غلط ہے، ٹھیک نہیں۔ ایک دوسرے سے محبت رکھو، ایک دوسرے کی عزت کرو، ایک دوسرے کا خیال کرو۔ یہ بات نہیں ہونی چاہیے ہمارے مذہب کے اندر۔ ہمارا ایسا جو مذہب ہے وہ ہمیں دنیا کے اندر بھی سکھ شانتی دیتا ہے، موت کے بعد تو سکھ شانتی ہمارے لیے ہوئے گی، لیکن ہماری دنیاوی زندگی کو بھی ہمارا مذہب اچھا بناتا ہے۔ اور کینیڈا کے اندر آ کے ایسے بہت سے میرے اسماعیلی بھائی بہن ہیں کہ جن کو میں پرسنلی جانتا ہوں کہ وہاں وہ 500 کے 700 شلنگ کماتے تھے، آج ان کے پاس یہاں میں دیکھتا ہوں کہ خود کے بنگلے اور موٹریں ہیں، الحمدللہ، دیکھ کے دل راضی ہوتا ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہماری فیملی لائف خراب ہو جاتی۔ اپنی فیملی لائف کو مت بگاڑو، فیملی کی محبت پیار رکھو اور مولانا حضرت امام کے فرمانوں کے اوپر عمل کرو، سکھی آباد رہو گے۔ مولا آپ کی نیک امیدیں پوری کرے، حقیقتی سمجھ دے رہے، دو جہان میں برکتیں دے رہے، آپ کی آفت بلائیں دفع دور کرے، شیطان کے فریب سے بچا کے رکھے، 10 سکریت میں پورا کرے۔ مولا آپ کو تندرستی دے رہے، آپ کی عمر زیادہ کرے، آپ کے مال کمانی میں برکت دے رہے، روزی کمانی زیادہ کرے۔ مولانا حضرت امام آپ کی آل اولاد کو سکھی آباد برکت والا بنا دے۔ مولانا حضرت امام جماعت و کنبوں میں اتفاق محبت صلاح سمجھ دے رہے۔ مولانا حضرت امام دین میں دنیا میں آپ کی چڑھتی کرے، سہر بات نصیب کرو۔